औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अब्दुल हई राठौर आज की इस वीडियो में आप लोगों को बयान करूंगा 21 से 31 मार्च का ये अशरा तमाम बुरूज के लिए क्या कुछ बयान करने जा रहा है। तो आज की इस वीडियो का आगाज़ करेंगे बुर्ज हमल यानी एरीज से कि इनका 21 से 31 मार्च का ये अशरा इल्म नजूम की रोशनी में क्या कुछ बयान करेगा। सबसे पहले आप लोगों को बताता जाऊं कि वो तमाम अफराद जिनकी डेट ऑफ बर्थ 21 मार्च से 20 अप्रैल के दौरान आती है, वो तमाम अफराद बुर्ज हमल यानी एरिस के तहत आते हैं। फिर कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको अपनी दुरुस्त तरीके पैदाइश मालूम नहीं होती, तो उनको चाहिए कि अगर उनका नाम का पहला हरफ यानी कि नाम का आगाज़ अलिफ लाम आइन ये से हो रहा है, उन तमाम अफराद का भी बुर्ज हमल ही है। इस अरसे के आगाज़ से ही शमस जो है वो आपके ताले में यानी कि बुर्ज हमल में मौजूद होगा, और यहाँ पे ये मौजूदगी एक अच्छी और ताकतवर पोजीशन की निशानदेही करती है। तो हम ये लोग तो इस हवाले से ये कहना गलत ना होगा कि इन दिनों में आपकी हिम्मत में, आपके हौसले में इजाफा देखने में आएगा। इसके अलावा इस अशरे के वक़्त के दौरान आपकी कोशिश होगी कि लोगों में मकबूलियत हासिल की जाए, लोगों के साथ अच्छे बुरे ताल्लुकात कायम किए जाएँ। इसी तरह अपने ख्वाहिशात की तकमील के हवाले से भी इन दिनों में आप लोग कोशिशें करते नज़र आते हैं। वो अफराद जो किसी जगह पे सरमायाकारी करने के बारे में सोच रहे हैं, इस अशरे की 22 और 23 तारीख के वक़्त इन लोगों को इंतखाब करना चाहिए, क्योंकि ये वक़्त ऐसी सूरत हाल की निशानदेही कर रहा है कि जब इन दिनों में लिया गया फ़ैसला आप लोगों के लिए खासा फ़ायदेमंद रहेगा। इसके अलावा इस अशरे का ये वक़्त उन लोगों के लिए भी मस्बत रहने वाला है जो इनामी स्कीमें, प्राइज़ बॉन्ड वगैरह खेलते हैं, या वो अफराद जो स्टॉक मार्केट, क्रिप्टो करेंसी या दीगर डिजिटल करेंसीज में ट्रेडिंग कर रहे हैं। इस वक़्त के दौरान ये लोग भी अल्लाह के फजल व करम से माली फ़ायदा हासिल करते हुए नज़र आएंगे। इसी तरह किसी जगह पे कोई रकम फंसी हुई है, किसी शख्स से बार बार उधार वापस मांग रहे हैं लेकिन वो नहीं दे रहा, उसके लिए भी आप लोगों को चाहिए कि इस अशरे की पहली 3 तारीखों का इंतखाब करें। इन दिनों में की गई कोशिशें मस्बत नताइज लाते हुए नज़र आ रहे हैं। अज़वाजी मामलात के हवाले से बात की जाए तो इस अशरे के वक़्त के दौरान आपको और आपके शरीके हयात को चाहिए कि इर्द गिर्द के लोगों की बातों पर बहुत जल्द यकीन ना करें, उनकी बातों में आकर अपने ताल्लुकात को ख़राब करने की कोशिश ना करें, क्योंकि इस वक्त के दौरान ऐसी सूरत हाल है कि जब आप और आपका शरीके हयात अपने मामलात या अपने मसाइल की वजह से तो खराबी पैदा करते हुए नज़र नहीं आ रहे, लेकिन किसी और शख्स की बातें सुनकर, किसी और शख्स की इन्वॉल्वमेंट की वजह से मामलात जो है वो खराबी की शक्ल ले सकते हैं। इस अशरे का ये वक़्त आपकी सैर व तफरीह, घूमने फिरने के लिए जाने को ज़ाहिर कर रहा है। ख़ास तौर पर इस अशरे की 28 और 29 तारीख के वक़्त के दौरान आप सैर व तफरीह के लिए जाते हुए नज़र आ रहे हैं। वो अफराद जो इश्क व मोहब्बत के मामलात से वाबस्ता हैं, इस अशरे के वक़्त के दौरान आपके आपसी ताल्लुकात में बेहतरी देखने में आएगी। लेकिन वो अफराद जो घर से बाहर अफेयर चला रहे हैं, शादीशुदा हैं लेकिन फिर भी कोई उनका अफेयर चल रहा है, इस वक़्त के दौरान इन मामलात की वजह से आपके अज़वाजी ताल्लुकात में ख़राबी वाक़या हो सकती है। वो अफराद जो बैरून मुल्क जाने की ख्वाहिश रखते हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, इस अशरे के वक़्त के दौरान इनको ज़रूर कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह के फज़ल व करम से ना सिर्फ़ आपकी अपनी की गई कोशिशों के मस्बत नताइज मिलते हुए नज़र आते हैं, बल्कि आपके इर्द-गिर्द के लोग, आपके जानने वाले भी इन मामलात के हवाले से आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होते हुए नज़र आएँगे। इस अशरे का ये वक़्त आपकी ज़ियारतों के सिलसिले में भी जाने की निशानदेही कर रहा है। आपकी तवज्जो मज़हबी मामलात की तरफ बढ़ती हुई नज़र आ रही है। वो अफराद जो रिश्ते की तलाश में है, रिश्ते के लिए कोशिशें कर रहे हैं लेकिन कोई सबब नहीं बन पा रहा, इस अशरे का ये वक़्त ऐसी सूरत हाल की निशानदेही नहीं कर रहा कि जब अगर आप लोग रिश्ते के हसूल के लिए कोशिश करते हैं तो कोई बात चल सके। ना ही आप लोगों को मशवरा दूंगा कि इन दिनों में बात पक्की करने की तरफ जाया जाए या मंगनी निकाह की तरफ जाया जाए, क्योंकि ये तरीके इन मामलात को सर अंजाम देने के हवाले से भी इतनी कोई मौसर नज़र नहीं आती। मुलाज़मत पेशा अफराद की बात की जाए तो ये वक़्त इनके लिए भी आसानियाँ लाता हुआ नज़र नहीं आ रहा। इनके खिलाफ होने वाली साजिशों में कमी वाक़या होती हुई नज़र नहीं आ रही, बल्कि इन साजिशों और इन मुखालफतों की वजह से आप लोग कुछ ज़हनी टेंशन, डिप्रेशन का भी शिकार होते हुए नज़र आएंगे। इसी तरह वो अफराद जो रोज़गार की तलाश में है, इस अशरे के वक्त के दौरान ये तो महसूस करेंगे या ये तो फील करेंगे कि ये जहाँ पे इंटरव्यू देकर आ रहे हैं, जहाँ पे कोई रिटन टेस्ट देकर आ रहे हैं, वो इनके हिसाब से काफ़ी बेहतर था। लेकिन इस अशरे का वक्त ऐसी सूरत हाल की निशानदेही कर रहा है कि जब कोई रोज़गार का सिलसिला आप लोगों का बनता हुआ नज़र नहीं आ रहा। इस अशरे के वक्त के दौरान आपको सेहत के मामलात के हवाले से भी बहुत ज़्यादा एहतियात करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये वक्त ऐसी सूरत हाल की निशानदेही कर रहा है कि जब आप लोग कुछ ज़हनी टेंशनों का शिकार होते हुए नज़र आते हैं। इसके अलावा बाजू और हाथ पर चोट लगने का भी अंदेशा है। इसके अलावा वो अफराद जो लंग्स के अमराज में मुब्तला हैं, इस अशरे के वक्त के दौरान इनको भी बहुत ज़्यादा एहतियात करने की ज़रूरत है। इस अरसे के लिए एक वजीफ़ा आप लोगों को बता रहा हूँ, वो है सूरह तौबा की आयत नंबर 129।
7 مرتبہ پڑھنی ہے آپ نے روزانہ اور اپنے معاملات میں بہتری کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس کے علاوہ اس عشرے کے دوران حسب توفیق دال مسور بطور صدقے کے طور پر دینی ہے۔ کسی بھی مثبت کام کا آغاز کرنا چاہیں تو اس عشرے کی 24، 28 اور 29 طریقہ آپ لوگوں نے انتخاب کرنا ہے۔ برج حمل والوں کے لیے اب تک اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔ اب بڑھتے ہیں اپنے اگلے برج کی طرف جو کہ برج ثور یعنی ٹورس، کہ ان کا 21 سے 31 مارچ کا یہ عشرہ علم نجوم کی روشنی میں کیا کچھ بیان کرنے جا رہا ہے۔ سب سے پہلے آپ لوگوں کو بتاتا جاؤں کہ وہ افراد جن کی تاریخ پیدائش 21 اپریل سے 20 مئی کے وقت کے دوران کی ہے تو وہ تمام افراد برج ثور کے تحت آتے ہیں۔ یہ ویڈیو انہی کے لیے ہے۔ اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جن کو اپنی درست تاریخ پیدائش معلوم نہیں ہوتی۔ اگر ان کے نام کا پہلا حرف بے واو سے شروع ہو رہا ہے تو وہ تمام افراد بھی برج ثور یعنی ٹورس کے تحت آئیں گے۔ ان کو بھی چاہیے کہ اس ویڈیو کو ضرور سنیں۔ اس عشرے کے وقت کے دوران لوگوں نے جو آپ سے وعدے کیے ہوں گے، جو کمٹمنٹ کی ہوں گی، یہ لوگ ان پر پورا اترتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ اس کے علاوہ اس عشرے کے وقت کے دوران آپ لوگوں کو اپنی کمیونیکیشن سکلز پہ اور اپنے بولنے کے طریقہ کار پر بہت زیادہ قابو رکھنا پڑے گا، کیونکہ اس عشرے کے وقت کے دوران آپ کچھ ایسی گفتگو یا کچھ ایسے الفاظ کا چناؤ بھی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں جس کی وجہ سے معاملات جو ہیں وہ خرابی کی شکل لے سکتے ہیں۔ یعنی کہ کچھ ایسے الفاظ کی ادائیگی آپ کریں گے جو دوسرے کو ناگزیر گزریں گے۔ اس کے علاوہ اس عشرے کا یہ وقت آپ کے غیر ضروری اخراجات میں بھی اضافے کی نشاندہی کرے گا۔ اس عشرے کے وقت کے دوران آپ برج ثور والے افراد اپنے گھریلو معاملات کو بہتر رکھنے کے حوالے سے، بہتر کرنے کے حوالے سے کوششوں میں مصروف نظر آئیں گے۔ خاص طور پر جو آپ کا شریک حیات ہے اس کی طرف سے نسبتاً زیادہ کوششیں اور زیادہ ایفرٹس دیکھنے میں آئیں گی۔ اس عشرے کے وقت کے دوران آپ اندرون سفر کے لیے بھی جاتے نظر آ رہے ہیں۔ خاص طور پر اس عشرے کی 26 اور 27 تاریخ کا وقت آپ کے سفر کی نشاندہی کر رہا ہے۔ طالب علموں کی توجہ بھی تعلیم کی طرف خاصی مرکوز رہے گی، اور اگر کسی تعلیمی نتائج کا انتظار ہے یا تعلیمی والے سے کوئی ٹیسٹ وغیرہ دیتے ہیں تو اللہ کے فضل و کرم سے ان میں بھی آپ کو کامیابی ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ وہ افراد جو ایک اچھے اور بہتر رشتے کی تلاش میں ہیں، اس عشرے کے وقت کے دوران اگر یہ لوگ کوشش کریں تو کوئی شک نہیں کہ معاملات جو ہیں وہ بڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں، معاملات جو آگے چلتے ہوئے نظر آئیں گے۔ وہ افراد جو تبدیلی نوکری کی خواہش رکھتے ہیں یا وہ افراد جنہوں نے بیرون ملک نوکری کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے یا کرنا چاہ رہے ہیں، اس عشرے کا یہ وقت ایسی صورتحال کی نشاندہی نہیں کر رہا کہ جب اس حوالے سے کوئی کام بن سکے، بلکہ ان معاملات کے حوالے سے ڈیلے آتا ہوا نظر آئے گا، اور اس بات کے بھی امکانات ہیں کہ آپ کو ریجیکشن کا سامنا کرنا پڑے۔ ان دنوں میں آپ کو اپنی صحت کے معاملات کے حوالے سے بھی بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ خاص طور پر کڈنی کے مسائل نمودار ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کو سکن کے ایشو کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور وہ افراد جو سکن ٹریٹمنٹ کی طرف جانے کے بارے میں سوچ رہے تھے، یہ طریقے سکن ٹریٹمنٹ کروانے کے حوالے سے بھی اتنی بہتر رہنے والی نہیں ہیں۔ عمر بڑے لوگوں سے، رشتہ داروں سے وابستہ اگر کوئی کام ہے، معاملات چل رہے ہیں تو ان کو حل کرنے کے حوالے سے یہ طریقے خاصی بہتر رہنے والی، معاملات جو ہیں وہ آگے بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اس کے علاوہ کاروباری افراد کی بات کی جائے تو اس عشرے کے وقت کے دوران ان کو کام کے حوالے سے کچھ مشکلات تو سامنے آئیں گی، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے دیگر کاغذوں کی ان کو سپورٹ ملتی ہوئی نظر آتی ہے، اور جس کی وجہ سے بہت سے مسائل جو ہیں یہ بآسانی حل کرنے میں کامیاب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ وہ خواتین جو اولاد کی خواہش رکھتی ہیں، کنسیو کرنا چاہتی ہیں، اس عشرے کے وقت کے دوران ان معاملات کے حوالے سے کوئی مثبت صورتحال کی نشاندہی نہیں ہو رہی، بلکہ اس عشرے کے وقت کے دوران خواتین جو ہیں کچھ زنانہ امراض کا شکار ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ اس حوالے سے اپنا علاج بر وقت ضرور کروائیے گا۔ اس عرصے کے لیے ایک وظیفہ آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، یا اللہ یا واسع 101 مرتبہ پڑھنا ہے آپ نے روزانہ، اور اپنے معاملات میں بہتری کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس کے علاوہ اس عشرے کے دوران حسب توفیق نقد رقم بطور صدقے کے طور پر لازمی دیجیے گا۔ کسی مثبت کام کا آغاز کرنا چاہیں تو اس عشرے کی 21، 26 اور 31 تاریخیں آپ لوگوں کے لیے بہت بہتر رہنے والی ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ برج ثور والوں کے لیے اب تک اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔ اب بات کریں گے اگلے زوڈک سائن کے بارے میں جو کہ برج جوزہ یعنی جیمنائی کے، ان کا 21 سے 31 مارچ کا یہ عشرہ علم نجوم کی روشنی میں کیا کچھ بیان کرنے جا رہا ہے۔ سب سے پہلے آپ لوگوں کو بتاتا جاؤں کہ وہ تمام افراد جن کی تاریخ پیدائش 21 مئی سے 20 جون کے دوران آتی ہے، وہ تمام افراد برج جوزہ یعنی جیمنائی کے تحت آتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ افراد جن کو اپنے درست تاریخ پیدائش معلوم نہیں ہے اور ان کے نام کا پہلا حرف کاف سے شروع ہو رہا ہے تو وہ افراد بھی برج جوزہ یعنی جیمنائی کے تحت آئیں گے۔ اس عشرے کے وقت کے دوران آپ برج جوزہ والے افراد اپنے مالی معاملات، مالی صورتحال کے حوالے سے بہتری لانے میں کوشاں نظر آئیں گے۔ اسی طرح اس عشرے کی
خاص طور پر 26 اور 27 تاریخ کا وقت ایسی صورتحال کی نشاندہی کر رہا ہے کہ جب آپ کسی جگہ پہ سرمایہ کاری کرتے ہیں، انویسٹمنٹ کرتے ہیں، تو وہاں سے آپ کو ایک اچھا اور بہتر منافع فیوچر میں ملے گا۔ اسی طرح وہ افراد جو کسی شخص سے ادھار مانگ رہے ہیں لیکن وہ رقم واپس نہیں کر رہا، تو اس عشرے کے وقت کے دوران کوشش ضرور کرنی چاہیے۔ خاص طور پر اس عشرے کی 26 اور 27 تاریخ کا وقت ایسی صورتحال کی نشاندہی کر رہا ہے کہ جب آپ کی گئی کوششوں کے مثبت نتائج آپ لوگوں کو ملیں گے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ آب و جوزہ والے افراد کی ان دنوں میں بھرپور کوشش ہوگی کہ لوگوں کے ساتھ اپنے تعلقات کو بڑھایا جائے، لوگوں کے ساتھ اچھے تعلقات قائم کیے جائیں۔ اس کے علاوہ اس عشرے کا یہ وقت آپ کے اندرون سفر کے لیے بھی جانے کو ظاہر کر رہا ہے۔ چھوٹے بہن بھائیوں رشتہ داروں سے میل ملاقات بھی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ یہاں تک کہ وہ افراد جو ایک اچھے اور بہتر رشتے کی تلاش میں ہیں، ان کو بھی چاہیے اس وقت کو ضائع مت ہونے دیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے ایک اچھا اور بہتر رشتہ ملتا ہوا نظر آئے گا، لیکن صرف ایک مسئلہ اس حوالے سے ہی درپیش آتا ہوا نظر آئے گا کہ آپ شادی کے حوالے سے، رشتے کے حوالے سے خود کوئی فیصلہ لیتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ آپ ایک سوچ میں، ایک مسئلے میں، ایک پریشانی میں گرفتار رہیں گے کہ مجھے اس حوالے سے معاملات کو آگے لے کر چلنا چاہیے یا نہیں چلنا چاہیے۔ اس کے علاوہ بات کی جائے ملازمت پیشہ افراد کی، تو اللہ کے فضل و کرم سے ملازمت پیشہ افراد کے لیے یہ وقت بہتر صورتحال کی نشاندہی کر رہا ہے۔ ان لوگوں کو اپنے کولیگز کی طرف سے، اپنے ساتھ کام کرنے والوں کی طرف سے، اپنے دفتری ماحول کی وجہ سے اتنی کوئی ٹینشنیں ملتی ہوئی نظر نہیں آ رہی جتنا یہ چیزوں کو اپنے ذہن پر سوار کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اپنی ذات کو ان دنوں میں آپ لوگوں کو چاہیے کہ ریلیکس کرنے کی کوشش کریں، ٹینشنوں کو اپنے ذہن سے دور کرنے کی کوشش کریں۔ اس چیزوں کو آپ اپنے سر پر سوار کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اگر مسئلہ چھوٹا سا بھی ہوگا تو آپ اپنی سوچوں کی وجہ سے اپنی ٹینشنوں کو بہت بڑا بنا لیں گے، جس کی وجہ سے اس کو ختم کرنا آپ لوگوں کے لیے اتنا آسان نہ ہوگا۔ اسی طرح وہ افراد جو روزگار کی تلاش میں ہیں، ان کو بھی چاہیے کہ اس عشرے کے وقت کے دوران ضرور کوشش کریں۔ اللہ کے فضل و کرم سے ایک اچھا اور بہتر روزگار کا سبب بنتا ہوا نظر آئے گا۔ اس عشرے کا یہ وقت آپ کی ایک اچھی اور بہتر صحت کی نشاندہی کر رہا ہے۔ یہاں تک کہ وہ افراد جو چوٹ لگنے کی وجہ سے زخمی ہوئے تھے یا ہڈی میں فریکچر وغیرہ ہوا تھا، اس عشرے کے وقت کے دوران اللہ کے فضل و کرم سے یہ لوگ بھی صحت یاب ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اسی طرح وہ افراد جو ہائی بلڈ پریشر کے شکار ہیں، ان دنوں میں اللہ کے فضل و کرم سے ان کا بلڈ پریشر بھی کنٹرول رہے گا اور ایک اچھی اور بہتر صحت سے واسطہ رہے گا۔ وہ افراد جو سٹاک مارکیٹ، کرپٹو کرنسی، اس طرح کی دیگر ڈیجیٹل کرنسیز میں ٹریڈنگ کر رہے ہیں، اس عشرے کا یہ وقت ان کے لیے اتنی کوئی مثبت صورتحال کی نشاندہی نہیں کر رہا۔ ان دنوں میں کی گئی ٹریڈنگ کی وجہ سے آپ کچھ نقصان بھی اٹھا سکتے ہیں۔ کاروباری افراد کی بات کی جائے تو ان کو صرف ایک ہی مشورہ دوں گا کہ جس بھی معاملے کے حوالے سے انہوں نے ڈیسیژن لینی ہو، کوئی فیصلہ لینا ہو، ان کو چاہیے کہ فوری طور پر اس کو لے لیں۔ اگر آپ اس میں سوچ و بچار میں چلے جائیں گے تو ایسی صورتحال ہے کہ جب آپ اپنی کاروباری ساخت کو نقصان پہنچانے کے خود ذمہ دار ہوں گے۔ اس عرصے کے لیے ایک وظیفہ آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، وہ ہے سورہ کہف کی آیت نمبر 39۔ 21 مرتبہ پڑھنی ہے آپ نے روزانہ، اور اپنے معاملات میں بہتری کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس کے علاوہ اس عشرے کے دوران حسب توفیق کوئی سی بھی سبز رنگ کی چیز، کوئی دال دے دیں، آپ سبزی دے دیں، کپڑا دے دیں، بطور صدقے کے طور پر دے دیے۔ کسی مثبت کام کا آغاز کرنا چاہیں تو اس عشرے کی 24، 28 اور 29 تاریخ کا آپ لوگوں نے انتخاب کرنا ہے۔ ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور ہماری ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیا کریں تاکہ وہ لوگ بھی اپنے برج کے حالات کے بارے میں جان سکیں۔ برج جوزہ والوں کے لیے اب تک اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔ اب بات کریں گے اپنے اگلے زوڈک سائن یعنی برج سرطان کے بارے میں کہ ان کا 21 سے 31 مارچ کا یہ عشرہ علم نجوم کی روشنی میں کیا کچھ بیان کرنے جا رہا ہے۔ وہ افراد جو 21 جون سے 22 جولائی کے عشرے کے وقت کے دوران پیدا ہوئے ہیں تو وہ افراد برج سرطان کے تحت آتے ہیں۔ اسی طرح کچھ لوگوں کو اپنی درست تاریخ پیدائش معلوم نہیں ہوتی، ان کا نام اگر ہے سے شروع ہو رہا ہے، اس میں دونوں ہے آ جاتی ہیں، تو وہ بھی برج سرطان یعنی کینسر کے تحت آئیں گے۔ ان کو بھی چاہیے کہ وہ بھی اس ویڈیو کو سنیں۔ سب سے پہلے صحت کی بات کی جائے تو اللہ کے فضل و کرم سے اس عشرے کے وقت کے دوران آپ کو ایک اچھی اور بہتر صحت سے واسطہ رہے گا۔ یہاں تک کہ وہ افراد جو کھچاؤ کی وجہ سے درد محسوس کر رہے ہیں یا وہ افراد جو کمر درد کا شکار ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے ان دنوں میں صحت میں بہتری آتی ہوئی نظر آئے گی۔ اسی طرح وہ افراد جو لیور کے ریلیٹڈ امراض میں مبتلا ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے ان کی بھی صحت میں بہتری آتی ہوئی نظر آئے گی۔ مالی معاملات کے حوالے سے بھی یہ وقت آپ کے لیے خوشخبری لاتا ہوا نظر آئے گا۔ خاص طور پر وہ افراد جو کاروبار کے پیشے سے وابستہ ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے ان کے معاملات میں نسبتاً زیادہ بہتری آتی ہوئی نظر آئے گی۔ یہاں تک کہ وہ افراد جو کسی
کے ساتھ مل کر کوئی کاروبار کا آغاز کرنا چاہتے ہیں، کسی جگہ پر کسی کاروبار میں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں، ان دنوں میں اس حوالے سے کی کوششوں کے بھی اللہ کے فضل و کرم سے مثبت نتائج ملتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ وہ افراد جو اسٹاک مارکیٹ، کرپٹو کرنسی یا اس طرح کی دیگر ڈیجیٹل کرنسیز میں ٹریڈنگ کر رہے ہیں، اس عشرے کے وقت کے دوران یہ لوگ بھی ان معاملات سے مالی فائدہ حاصل کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ وہ افراد جو قانونی معاملات یا قانونی مسائل کا شکار ہیں، ان دنوں میں ان معاملات کے حوالے سے آپ لوگوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ معاملات جو ہیں وہ آپ کی فیور میں جاتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ اس عشرے کا یہ وقت آپ کے سیر و تفریح، گھومنے پھرنے کے لیے بھی جانے کو ظاہر کر رہا ہے۔ طالب علموں کو چاہیے کہ ان دنوں میں اپنی توجہ تعلیم کی طرف مرکوز کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ اس وقت کے دوران یہ تعلیم کی بجائے دیگر سرگرمیوں کی طرف زیادہ اپنی توجہ بڑھاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ان دنوں میں آب و سرطان والے افراد رشتے کے حصول کے لیے کوششیں تو کرتے نظر آتے ہیں، لیکن موجودہ خواہ کی پوزیشن ایسی نہیں ہے کہ جب ہم کہہ سکیں کہ ایک اچھا اور بہتر رشتہ آپ لوگوں کو ملے کہ جو آگے چل کے آپ لوگوں کی ایک اچھی اور بہتر ازدواجی زندگی کی آغاز کو ظاہر کر رہا ہو۔ اس عشرے کے وقت کے دوران آپ لوگوں کو چاہیے کہ لوگوں سے بہت زیادہ توقعات اور ان کے ذمہ لگائے گئے کام کے وقت پہ پورے ہونے کی امید نہ رکھیں، کیونکہ یہ لوگ آپ کی اس امید پر پورا اترتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ اس لیے اپنی چیزوں کو، اپنے معاملات کو خود مینیج کرنے کی کوشش کریں، اور اللہ کے فضل و کرم سے موجودہ اقوا کی پوزیشن ایسی ہے کہ آپ ان معاملات کو بہتر طریقے سے لے کر چل سکتے ہیں۔ معاملات کو خود اگر حل کرنے کی کوشش کریں، خود مکمل کرنے کی کوشش کریں، تو کوئی شک نہیں کہ آپ بہتر نتائج لا سکتے ہیں۔ اس عرصے کے لیے ایک وظیفہ آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، وہ ہے سورہ قصاص کی آیت نمبر 24 21 مرتبہ پڑھنی ہے آپ نے روزانہ، اور اپنے معاملات میں بہتری کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس کے علاوہ اس عشرے کے دوران حسب توفیق آٹا بطور صدقے کے طور پر لازمی دیجیے گا۔ کسی مثبت کام کا آغاز کرنا چاہیں تو اس عشرے کی 21، 26 اور 31 تاریخوں کا آپ لوگوں نے انتخاب کرنا ہے۔ آپ کچھ سرطان والے افراد زندگی کے کسی معاملے کے حوالے سے ذاتی مشاورت چاہتے ہوں، نیچرل جیم اسٹون خریدنا چاہتے ہوں، تو ہمارے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہماری ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کیا کریں۔ برج سرطان والوں کے لیے اب تک اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔ اب چلتے ہیں اپنے اگلے برج کی طرف، جو کہ برج اسد، اور آپ لوگوں کو بیان کرتے ہیں کہ ان کا 21 سے 31 مارچ کا یہ عشرہ علم نجوم کی روشنی میں کیا کچھ بیان کرنے جا رہا ہے۔ وہ افراد جو 23 جولائی سے 23 اگست کے عشرے کے دوران پیدا ہوئے ہیں، وہ برج اسد یعنی لیو کے تحت آتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ افراد جن کو اپنی درست تاریخ پیدائش معلوم نہ ہو مگر ان کا نام میم سے شروع ہو رہا ہے، تو وہ تمام افراد بھی برج اسد کے تحت آتے ہیں۔ اس عشرے کے وقت کے دوران آپ برج اسد والے افراد بیرون ملک جانے کے حوالے سے کوششیں کرتے نظر آتے ہیں، اور اللہ کے فضل و کرم سے وہ افراد جو نوکری کے سلسلے میں یا امیگریشن کے لیے بیرون ملک اپلائی کرنا چاہتے ہیں، ان کو چاہیے کہ اس وقت کا ضرور انتخاب کیجیے گا۔ اللہ کے فضل و کرم سے بہتر نتائج ان کو ملتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اس کے علاوہ اس عشرے کا یہ وقت آپ کے گھریلو معاملات، گھریلو سکون کی بھی نشاندہی کر رہا ہے۔ وہ افراد جو سواری، مکان وغیرہ خریدنے کی خواہش رکھتے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے اس عشرے کے وقت کے دوران ان کی اس کی گئی کوششوں کے بھی مثبت نتائج ملتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اندرون سفر کے لیے یہ وقت اتنا کوئی مناسب رہنے والا نہیں ہے، نہ ہی ایسی کوئی صورتحال پیدا ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ جب آپ اندرون سفر کے لیے جا سکیں۔ اس کے علاوہ وہ افراد جو اسٹاک مارکیٹ، کرپٹو کرنسی اس طرح کی دیگر ڈیجیٹل کرنسیز میں ٹریڈنگ کر رہے ہیں، اس عشرے کے وقت کے دوران یہ لوگ بھی ان معاملات سے مالی فائدہ حاصل کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اس عشرے کے وقت کے دوران آپ نے غیر ضروری اخراجات کو قابو میں کرنے کے حوالے سے کوششیں کرتے نظر آتے ہیں۔ وہ افراد جو قانونی معاملات یا قانونی مسائل کا شکار ہیں، اس عشرے کے وقت کے دوران معاملات جو ہیں وہ آپ کی فیور میں جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ان دنوں میں آپ کی توجہ مذہبی معاملات کی طرف بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے۔ وہ افراد جنہوں نے کسی شخص سے ادھار رقم لینی ہے یا قرض کے لیے اپلائی کرنا ہے، ان دنوں میں کی گئی کوششوں کے مثبت نتائج ملتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ وراثتی معاملات کے حل کی خواہش رکھتے ہیں، کوشش کرنا چاہتے ہیں، تو ان دنوں میں ضرور کوشش کیجیے گا۔ اس حوالے سے بھی یہ وقت خاصا بہتر صورتحال کی نشاندہی کر رہا ہے۔ صحت کے حوالے سے بات کی جائے تو اللہ کے فضل و کرم سے ایک اچھی اور بہتر صحت سے واسطہ رہے گا۔ کچھ چھوٹی موٹی بیماریوں کا شکار ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، لیکن ایسی صورتحال نہیں ہے کہ کسی ایسے مرض کا شکار ہو جائیں جو آپ کے لیے لمبے عرصے تک پریشانی کی وجہ بنے۔ اس عرصے کا یہ وقت کاروباری افراد کے لیے کچھ پریشانی کی وجہ بنتا ہوا نظر آتا ہے، کیونکہ ان کے کاروبار کے اخراجات نسبتاً زیادہ ہوں گے اور آمدن جو ہے نسبتاً کم ہوگی۔ اس کے علاوہ لوگوں سے توقعات وابستہ کرنا، لوگوں کے اوپر بہت زیادہ ریلائی کرنا ان دنوں میں آپ لوگوں کے لیے اتنا بہتر رہنے والا نہیں ہے۔ اس عرصے کے لیے ایک وظیفہ آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، وہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 156 156 21 مرتبہ پڑھنی ہے آپ نے روزانہ، اور اپنے معاملات میں بہتری کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس کے علاوہ اس عشرے کے دوران حسب توفیق کوئی سی بھی پیلے رنگ کی چیز، جس میں پیلے رنگ کا کپڑا بھی ہو سکتا ہے، پیلے رنگ کی دال بھی ہو سکتی ہے، وہ بطور صدقے کے طور پر آپ لوگوں نے دینی ہے۔ کسی مثبت کام کا آغاز کرنا چاہیں تو اس عشرے کی
24, 28 और 29 तारीखें आप लोगों के लिए खासी बेहतर रहने वाली हैं। वो अफराद जो इश्क मोहब्बत के मामला से वाबस्ता हैं, इन दिनों में इनके आपसी ताल्लुकात में बेहतरी देखने में आएगी। इसके अलावा ज़वाजी मामलात के हवाले से बात की जाए तो इस अशरे के वक्त के दौरान आप बुर्ज असद वाले अफराद अपने घरेलू मामलात को, अपने ज़वाजी ताल्लुकात को बेहतर करने के हवाले से खासी सी कोशिशें करते नज़र आते हैं। यहाँ तक कि अगर बात अलहदगी की तरफ भी जा रही है, तब भी आप लोगों की कोशिश होगी कि दोबारा से मामलात को बेहतर किया जा सके। हमारी ये वीडियो कैसी लगी है, इस बारे में कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। ज़िंदगी किसी मामले के हवाले से आप लोगों को ज़ाती मुशावरा दरकार हो तो हमारे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। अगर टिकटॉक पर हमारी ये वीडियो देख रहे हैं तो कॉन्टैक्ट डिटेल आपको बायो में से मिल जाएंगी। बुर्ज असद वालों के लिए अब तक इतना ही। अल्लाह हाफिज़। अब बढ़ते हैं अपने अगले बुर्ज की तरफ, जो कि है बुर्ज सुमला, और आपको बयान करेंगे कि इनका 21 से 31 मार्च का ये अशरा इल्म नजूम की रोशनी में क्या कुछ बयान करने जा रहा है। वो अफराद जिनकी तारीख पैदाइश 24 अगस्त से 22 सितंबर के दिनों में आती है, इनका बुर्ज सुमला यानी विरगो बनता है। इसके अलावा वो अफराद जिनको अपनी दुरुस्त तारीख पैदाइश मालूम नहीं है मगर उनका नाम जो है पे गाइन इन दोनों में से किसी एक हरूफ से शुरू हो रहा है तो उनका भी बुर्ज सुमला बनेगा। इस अरसे के वक्त के दौरान आप बुर्ज सुमला वाले अफराद अपने अज़वाजी मामलात को लेकर खासे टेंशन में मुब्तला नज़र आते हैं, और इस अशरे का वक्त ऐसी सूरत हाल की निशानदेही कर रहा है कि जब आपके अज़वाजी मामलात में जो है मज़ीद खराबी वाक़या होती हुई नज़र आएगी। इसके अलावा इस अशरे का ये वक्त अंदरूनी सफ़र के लिए भी जाने को ज़ाहिर कर रहा है। छोटे बहन भाइयों और रिश्तेदारों से मेल मुलाकात भी करते हुए नज़र आएंगे। इन दिनों में तालिब इल्मों की तवज्जो भी तलीम की तरफ खासी मरकूज़ रहेगी और अल्लाह के फजल व करम से तलीमी मैदान में अच्छी कारकर्दगी दिखाते नज़र आएंगे। इसके अलावा वो अफराद जो एक अच्छे और बेहतर रिश्ते की ख्वाहिश रखते हैं, रिश्ते की तलाश में हैं, इन दिनों में इनकी ये ख्वाहिश पूरी होती हुई नज़र नहीं आती। इस अशरे का ये वक्त आपके यार दोस्तों, बड़े बहन भाइयों से वाबस्ता कामों के हल की निशानदेही करेगा। इसी तरह वो अफराद जो मकान या सवारी की ख़रीदारी की ख्वाहिश रखते हैं, ख़रीदना चाहते हैं, इन दिनों में ये इनकी ख्वाहिश पूरी होती हुई नज़र आ रही है। इन दिनों में आप अपनी ख्वाहिशात को हकीकी शक्ल देने के हवाले से भी हर मुमकिन कोशिश करते हुए नज़र आ रहे हैं। कारोबारी अफराद की बात की जाए तो इस अशरे का ये वक्त कारोबार में सरमायाकारी करने के हवाले से, किसी शख्स को कारोबार में शराकतदार बनाने के हवाले से इतने कोई मसबत सूरत हाल की निशानदेही नहीं कर रहा। इसके अलावा आप लोगों को चाहिए कि कारोबारी मामलात को अपने जहन पर, अपने दिमाग पर सवार ना करें और कारोबार के हवाले से जो भी फ़ैसला लें, जो भी फ़ैसले करें, वो सोच समझ के करें और अपने ज़ात पर एतमाद रखते हुए वो फ़ैसले करें। इसी तरह वो अफराद जो विरासती मामलात का हल चाहते हैं, इस अशरे के वक्त के दौरान इनको भी ज़रूर कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह के फज़ल व करम से इनका काम बनता हुआ नज़र आ रहा है। सेहत के हवाले से बात की जाए तो इस अशरे के वक्त के दौरान अल्लाह के फज़ल व करम से एक अच्छी और बेहतर सेहत से वास्ता रहेगा। किसी छोटी मोटी बीमारी का तो शिकार हो सकते हैं, लेकिन कोई ऐसी मेजर बीमारी का शिकार होते हुए नज़र नहीं आ रहे जो लॉन्ग टर्म चले। इस अशरे का ये वक्त आपके गैर ज़रूरी अखराजात में कमी की निशानदेही करेगा। इसके अलावा दुश्मनों मुखालफों की वजह से जो परेशानियाँ, टेंशनें चल रही थी, अल्लाह के फज़ल व करम से वो भी ख़त्म होती हुई नज़र आ रही है। इस अरसे के लिए एक वजीफ़ा आप लोगों को बता रहा हूँ, वह सूरह बकरा की आयत नंबर 153। इस अरसे के लिए एक सदका आप लोगों को बता रहा हूँ, वो है सब्ज़ कपड़े का सदका भी दे सकते हैं, सब्ज़ रंग की दाल का भी सदका दे सकते हैं, सब्ज़ी का भी सदका दे सकते हैं। जिस चीज़ को आप आसानी से दे सकते हैं, सदका कर सकते हैं, इन तीनों में से आप वो कर लें। इसके अलावा इस अशरे की 7 तारीखों की बात की जाए तो वो 21, 26 और 31 मार्च की हैं। वो ख़वातीन जो औलाद की ख्वाहिश रखती हैं, कंसीव करना चाहती हैं, इस अशरे के वक्त के दौरान इनकी ये ख्वाहिश पूरी होती हुई नज़र नहीं आ रही। वो बुर्ज सुमला वाले अफराद जो रोज़गार की तलाश में हैं, नौकरी के हसूल के लिए कोशिशें कर रहे हैं, इस अशरे के वक्त के दौरान आपको इन मामलात के हवाले से भी मस्बत जवाब मिलता हुआ नज़र आएगा। बुर्ज सुमला वालों के लिए अब तक इतना ही। अल्लाह हाफिज़। अब चलते हैं आज के अगले ज़ोडिक साइन की तरफ, जो कि लिब्रा, और आप लोगों को बयान करते हैं कि इनका 21 से 31 मार्च का ये अशरा इल्म नजूम की रोशनी में क्या कुछ बयान करने जा रहा है। वो तमाम अफराद जो 23 सितंबर से 23 अक्टूबर के वक्त के दौरान पैदा हुए हैं, वो बुर्ज मीज़ान के तहत आते हैं। इसके अलावा वो अफराद जिनको अपनी दुरुस्त तरीक़े पैदाइश मालूम नहीं है मगर उनके नाम का आगाज़ रे, ते, तोएं में से किसी एक हरूफ से हो रहा है, तो वो भी बुर्ज मीज़ान यानी लिब्रा के तहत आते हैं। अज़वाजी मामलात के हवाले से बात की जाए तो इस अशरे का ये वक्त इन मामलात के हवाले से, अज़वाजी ताल्लुकात, शरीके हयात के आपसी ताल्लुकात के हवाले से इतनी कोई मस्बत सूरत हाल की निशानदेही नहीं कर रहा। ख़ास तौर पर आप बुर्ज मीज़ान वाले अफराद इन मामलात को बेहतर करने के हवाले से, बेहतर रखने के हवाले से कोई एफ़र्ट करते हुए नज़र नहीं आते।
اور اگر معاملات میں پہلے بھی تناؤ چل رہا تھا تو اس بات کے بھی امکانات ہیں کہ معاملات یہ رشتہ جو ہے وہ علیحدگی کی طرف جاتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ کاروباری افراد کی بات کی جائے تو اس عشرے کے وقت کے دوران یہ کاروباری معاملات اور کاروباری صورتحال کو بہتر کرنے کے حوالے سے کوششوں میں نظر آئیں گے۔ خاص طور پر اس عشرے کے درمیانی ایام کا وقت کاروبار میں سرمایہ کاری کرنے کے حوالے سے، کاروبار کو بڑھانے کے حوالے سے، یا وہ افراد جو کاروبار کا آغاز کرنا چاہتے ہیں، یہ ایام ان لوگوں کے لیے خاصی مثبت صورتحال کی نشاندہی کر رہے ہیں۔ لیکن وہ افراد جو شراکتی کاروبار کی طرف جانے کے بارے میں سوچ رہے ہیں، یہ وقت شراکتی کاروبار کرنے کے حوالے سے اتنی کوئی مثبت صورتحال کی نشاندہی نہیں کر رہا۔ اسی طرح اگر آپ کسی کے کاروبار میں سرمایہ کاری کرنے کا ارادہ کر رہے ہیں، تب بھی آپ کے لیے یہ وقت اتنا بہتر نتائج لاتا ہوا نظر نہیں آتا۔ اس عشرے کے وقت کے دوران آپ کا اپنے یار دوستوں، بڑے بہن بھائیوں سے میل ملاقات ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ ان سے وابستہ اگر کوئی کام ہے تو وہ بھی حل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اسی طرح اس وقت کے دوران قیمتی اشیاء، موبائل، لیپ ٹاپ، بائک وغیرہ خریدنے کی طرف بھی جاتے ہوئے نظر آئیں گے، اور اللہ کے فضل و کرم سے ایک اچھی اور بہتر چیز آپ کو ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے جو آپ کی زندگی میں آسانی پیدا کرتی ہوئی نظر آئے گی۔ اس عشرے کا وقت بیرون ملک سفر کے حوالے سے، بیرون ملک جانے کے لیے اپلائی کرنے کے حوالے سے اتنے کوئی مثبت نتائج کی نشاندہی نہیں کر رہا۔ خاص طور پر وہ افراد جو نوکری کے سلسلے میں ٹریول کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں، نوکری کے لیے اپلائی کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں، یا نوکری کے حوالے سے کوئی بات چل رہی تھی اور ان دنوں کی تاریخ تھی، تب بھی معاملات جو ہیں وہ آگے کی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ نہ ہی ان دنوں میں نوکری کے لیے اپلائی کرنا، نوکری کے لیے کوشش کرنا یا نوکری کے سلسلے میں بیرون ملک جانا آپ لوگوں کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ انٹر سے کم درجے کی تعلیم حاصل کرنے والے طالب علموں کی توجہ تعلیم کی طرف خاصی مرکوز رہے گی، اور یہ وقت آپ کے نرم سفر کے لیے بھی جانے کو ظاہر کر رہا ہے۔ آپ برج میزان والوں کو اپنی صحت کے معاملات کے حوالے سے احتیاط برتنے کی ضرورت ہے۔ خاص طور پر وہ افراد جو ڈائبیٹک پیشنٹ ہیں، یہ وقت ان کی صحت میں خرابی لاتا ہوا نظر آئے گا۔ وہ برج حوت والے افراد جو روزگار کی تلاش میں ہیں، ان کو بھی چاہیے کہ اس عشرے کے وقت کے دوران ضرور کوشش کریں۔ اللہ کے فضل و کرم سے معاملات طے پاتے ہوئے نظر آئیں گے۔ کچھ مشکلات اور رکاوٹیں تو آئیں گی، لیکن آپ لوگوں کو چاہیے کہ اپنی کوششوں کو جاری رکھیں۔ اس عشرے کے وقت کے دوران آپ کی کوشش ہوگی کہ لوگوں کے ساتھ اچھے اور بہتر تعلقات قائم کیے جائیں۔ اسی طرح وہ افراد جو حکومتی اداروں، اعلیٰ افسران سے وابستہ کام کے حل کے لیے کوششیں کر رہے ہیں، یہ وقت ان کے بھی کام ہونے کی نشاندہی کر رہا ہے۔ وہ افراد جو عشق و محبت کے معاملات سے وابستہ ہیں، ان کے بھی آپسی تعلقات میں کچھ بہتری آتی ہوئی نظر آئے گی۔ یہ وقت آپ کے سیر و تفریح کے لیے جانے، گھومنے پھرنے کے لیے جانے کی بھی نشاندہی کر رہا ہے۔ اس عرصے کے لیے ایک وظیفہ آپ کو بتا رہا ہوں، یا اللہ یا فتح ہو، 101 مرتبہ پڑھنا ہے آپ نے روزانہ، اور اپنے معاملات میں بہتری کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس کے علاوہ اس عشرے کے دوران حسب توفیق چاول بطور صدقے کے طور پر لازمی دینے۔ کسی بھی مثبت کام کا آغاز کرنا چاہیں تو اس عشرے کی 24، 28 اور 29 مارچ کی تاریخیں آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ مفید رہنے والی ہیں۔ زندگی کسی معاملے کے حوالے سے آپ لوگوں کو ذاتی مشاورت درکار ہو، نیچرل جیم اسٹون خریدنا چاہتے ہوں، تو ہمارے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر ٹک ٹاک پر ہماری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو کانٹیکٹ ڈیٹیل آپ کو بایو میں سے مل جائیں گی۔ برج میزان والوں کے لیے اب تک اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔ اب آپ کو بیان کریں کہ برج عقرب یعنی اسکورپیو کے بارے میں، کہ ان کا 21 سے 31 مارچ کا یہ عشرہ علم نجوم کی روشنی میں کیا کچھ بیان کرنے جا رہا ہے۔ وہ افراد جو 24 اکتوبر سے 22 نومبر کے عشرے کے دوران پیدا ہوئے ہیں، وہ برج عقرب کے تحت آتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ افراد جن کو اپنی درست طریقے پیدائش معلوم نہیں ہے، مگر ان کے نام کا آغاز زال، زے، دوات، زوئیں، نون سے ہو رہا ہے، تو وہ لوگ بھی برج عقرب کے تحت آتے ہیں۔ اس عرصے کے وقت کے دوران آپ برج عقرب والے افراد سیر و تفریح کے لیے، گھومنے پھرنے کے لیے جاتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اس کے علاوہ یہ وقت آپ اولاد کے ساتھ بھی گزارتے نظر آتے ہیں اور ان کے معاملات میں انٹرسٹ لیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ وہ افراد جو کاروبار کے پیشے سے وابستہ ہیں، اس عشرے کا یہ وقت ان کے بھی معاملات میں بہتری لاتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ یہاں تک کہ کاروباری رقم اگر کسی جگہ پھنسی ہوئی تھی تو اس عشرے کے وقت کے دوران آپ لوگ کوشش کرتے ہیں تو وہ رقم آپ کو واپس ملنے کے بھی واضح امکانات نظر آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ برج عقرب والے افراد جو بیرون ملک جانا چاہتے ہیں، چاہے وہ نوکری کے سلسلے میں سفر کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں یا امیگریشن کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں، اس عشرے کے وقت کا انتخاب کرنا آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند رہنے والا ہے۔ اس عشرے کے وقت کے دوران ضرور کوشش کیجیے گا، اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو بہتر اور اچھے نتائج ملیں گے۔ اس عشرے کے وقت کے دوران آپ برج عقرب والے افراد اپنے مالی معاملات کے حوالے سے بھی خاصے سنجیدہ نظر آتے ہیں، اور مالی معاملات، مالی صورتحال میں بہتری لانے کے حوالے سے چھوٹے موٹے کام بھی کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ وہ افراد جو روزگار کی تلاش میں ہیں، ان کو بھی چاہیے کہ اس عشرے کے وقت کے دوران ضرور کوشش کریں۔ اللہ کے فضل و کرم سے ایک اچھا اور بہتر روزگار کا سلسلہ بنتا ہوا نظر آتا ہے۔ وہ افراد جو اسٹاک مارکیٹ، کرپٹو کرنسی یا اس طرح کی دیگر ڈیجیٹل کرنسیز میں ٹریڈنگ کر رہے ہیں،
ये लोग भी इस अशरे के वक्त के दौरान मुनाफा हासिल करते हुए नजर आएंगे, लेकिन इस अशरे के वक्त के दौरान दीगर ख्वाबी पोजीशनें ऐसी हैं जो आपके मामलात में कुछ रुकावटें पैदा करती हुई नजर आएंगी। इसलिए आपको इन मामलात के हवाले से बहुत ज़्यादा मुहतात रहकर चलने की ज़रूरत है ताकि आप किसी भी किस्म के नुकसान से बच सकें। वो अफराद जो कानूनी मामलात या कानूनी मसाइल का शिकार हैं, इनको भी चाहिए कि इन मामलात को हल करने के लिए इन दिनों में ज़रूर कोशिश कीजिएगा। अल्लाह के फजल करम से बेहतर नताइज मिलते हुए नज़र आ रहे हैं। अज़वाजी मामलात के हवाले से बात की जाए तो इस अशरे के वक्त के दौरान आप बुर्ज अक़रब वाले अफराद के मिजाज में मस्बत तब्दीली रूनुमा होती हुई नज़र आएगी और आप लोगों की हर मुमकिन कोशिश होगी कि अच्छे और बेहतर अज़वाजी ताल्लुकात कायम किए जा सकें। लेकिन आपके शरीके कार के मिजाज में कुछ ऐसी तब्दीली रूनुमा होती हुई नज़र आ रही है जिसकी वजह से मामलात को बेहतर रखना, मामलात को अच्छे रखना आप लोगों के लिए इतना आसान ना होगा। वो अफराद जो हुकूमती अदारों, आला अफसरान से वाबस्ता कामों के हल के लिए कोशां हैं, इस अशरे के वक्त के दौरान ज़रूर कोशिश कीजिएगा। अल्लाह के फजल करम से बेहतर नताइज मिलेंगे। इसके अलावा इस अरसे के लिए एक वजीफ़ा आप लोगों को बता रहा हूँ, वो है सूरह हूद की आयत नंबर 88 21 मरतबा पढ़नी है आपने रोज़ाना और अपने मामलात में बेहतरी के लिए दुआ करनी है। इसके अलावा इस अशरे के दौरान हस्ब तौफीक गोश्त बतौर सदक़े के तौर पर लाजमी दीजिएगा। इसके अलावा आप बुर्ज अक़रब वाले अफराद ज़िंदगी किसी मामले के हवाले से मुशावरत चाहते हो, नेचुरल जेमस्टोन ख़रीदना चाहते हो, तो हमारे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। अपनी राय का इज़हार वीडियो के कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। बुर्ज अक़रब वालों के लिए अब तक इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़। अब चलते हैं अपने अगले बुर्ज की तरफ जो कि बुर्ज कौस, और आपको बयान करते हैं कि इनका 21 से 31 मार्च का ये अशरा इल्म नजूम की रोशनी में क्या कुछ बयान करने जा रहा है। वो तमाम अफराद जिनकी तारीख़ पैदाइश 23 नवंबर से 21 दिसंबर के दरमियान की है, उनका बुर्ज कौस यानी सेजिटेरियस बनता है। इसके अलावा वो अफराद जिनको अपनी दुरुस्त तारीख़ पैदाइश मालूम नहीं है मगर उनके नाम का आगाज़ उनके नाम के पहला हरफ फे है, तो वो भी बुर्ज कौस यानी सेजिटेरियस के तहत आते हैं। आप बुर्ज कौस वालों के लिए ये अशरे का वक़्त इस हवाले से भी बेहतर रहने वाला है कि आप बुर्ज कौस वालों के गैर ज़रूरी अखराजात में कमी वाक़या होती हुई नज़र आ रही है। ख़ास तौर पर इस हवाले से आपकी की गई कोशिशों के मस्बत नताइज आप लोगों को मिलते हुए नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा वो अफराद जो बैरून मुल्क जाना चाहते हैं, बैरून मुल्क के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, उनको भी चाहिए कि इस अशरे के वक़्त को ज़रूर यूटिलाइज़ कीजिएगा। अल्लाह के फज़ल व करम से मामलात जो हैं वो तय पाते हुए नज़र आएंगे। इस अशरे के वक़्त के दौरान आपकी तवज्जो औलाद की मामलात की तरफ खासी मरकूज़ रहेगी और ये वक़्त आपकी सैर व तफरीह घूमने फिरने के लिए भी जाने को ज़ाहिर कर रहा है। इसके अलावा इस वक़्त के दौरान वो अफराद जो स्टॉक मार्केट, क्रिप्टो करेंसी या दीगर डिजिटल करेंसीज में ट्रेडिंग कर रहे हैं, वो लोग भी इस वक़्त के दौरान इन मामलात से माली फ़ायदा हासिल करते हुए नज़र आएंगे। वो अफराद जो इश्क व मोहब्बत के मामलात से वाबस्ता हैं, ये वक़्त उनके भी आपसी ताल्लुकात में बेहतरी लाता हुआ नज़र आ रहा है। इस अशरे के वक़्त के दौरान आप बुर्ज कौस वाले अफराद कुछ सेहत में ख़राबी की वजह से बीमार होते हुए नज़र आ रहे हैं। ख़ास तौर पर अगर आप ब्यूटी के हवाले से, खूबसूरती के हवाले से या बालों के हवाले से किसी ट्रीटमेंट की तरफ जाने के बारे में सोच रहे हैं या करवाने का इरादा कर रहे हैं, तो आप लोगों को चाहिए कि इस अशरे का वक़्त इनको करवाने के हवाले से इतना मस्बत रहने वाला नहीं है। आपके ऊपर इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। इसके अलावा वो अफराद जो मुस्तकिल बीमारी का शिकार हैं, ये वक़्त उनकी सेहत में इतनी खराबी लाता हुआ नज़र नहीं आ रहा। इसके अलावा इस अशरे के वक़्त के दौरान आप अपना वक़्त घर के अफराद के साथ, घर के लोगों के साथ गुजारते नज़र आते हैं। वो अफराद जो खुफिया दुश्मनों की वजह से परेशान थे, अल्लाह के फजल करम से इनकी सेहत में भी बेहतरी आती हुई नज़र आएगी। इसी तरह अगर आपका कोई अजीज़, आपको कोई रिश्तेदार किसी खतरनाक बीमारी में मुब्तला है, तो अल्लाह के फजल करम से ये भी इन बीमारी से बाहर निकलता हुआ नज़र आ रहा है, सेहतयाब होता हुआ नज़र आ रहा है। इसके अलावा वो बुर्ज कौस वाली ख़वातीन जो औलाद की ख्वाहिश रखती हैं, इनको भी चाहिए कि इस अशरे के वक़्त के दौरान कोशिश करें अल्लाह ताला आपके मामलात में बेहतरी फरमाए। किसी शख्स को कोई उधार रकम या कर्ज़ वगैरह दे रखा है, तो इस अशरे के वक़्त के दौरान वापसी के हवाले से की गई कोशिशों के भी मसमून नताइज मिलते हुए नज़र आएंगे। वो अफराद जो रोज़गार की तलाश में तब्दीली नौकरी की ख्वाहिश रखते हैं, इस अशरे का ये वक़्त ऐसी सूरत हाल की निशानदेही नहीं कर रहा कि जब आपका रोज़गार का कोई सबब बन सके। इस अरसे के लिए एक वजीफ़ा आप लोगों को बता रहा हूँ, वो है सूरह आल इमरान की आयत नंबर 8 21 मरतबा पढ़नी है आपने रोज़ाना और अपने मामलात में बेहतरी के लिए दुआ करनी है। इसके अलावा इस अशरे के दौरान हस्ब तौफीक नकद रकम बतौर सदक़े के तौर पर देनी है। किसी भी मस्बत काम का आगाज़ करने के बारे में सोच रहे हैं, तो इस अशरे की 28 और 29 तारीख का आप लोगों ने इंतखाब करना है। हमारी वीडियो के बारे में अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। मेरे से मुलाकात करना चाहते हो, मेरे से रहनुमाई चाहते हो, मुशावरत दरकार हो, तो मेरे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करके आप वक़्त ले सकते हैं। बुर्ज कौस वालों के लिए अब तक इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।
अब आपको बयान करते हैं बुर्ज जद्दी यानी कैप्रिकॉर्न के बारे में कि इनका 21 से 31 मार्च का यशरा इल्म नजूम की रोशनी में क्या कुछ बयान करने जा रहा है। वो अफराद जो 22 दिसंबर से 19 जनवरी की तारीखों के दरमियान पैदा हुए हैं वो बुर्ज जद्दी के तहत आते हैं। इसके अलावा वो अफराद जिनको अपनी दुरुस्त तरीके पैदाइश मालूम ना हो मगर उनके नाम का पहला हरफ जीम खे गाफ में से कोई एक हो तो वही बुर्ज जद्दी यानी कैप्रिकॉर्न के तहत आएंगे। इस अशरे के आगाज़ से ही आप बुर्ज जद्दी वाले अफराद अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने के हवाले से, ख्वाहिशात को हकीकी शक्ल देने के हवाले से कोशिशों में मसरूफ़ नज़र आते हैं। इसके अलावा ये वक़्त ऐसी सूरत हाल की निशानदेही कर रहा है कि जब आपके अपने छोटे बहन भाइयों और बड़े बहन भाइयों से मेल मुलाकात होती हुई नज़र आएगी और जिधर ताल्लुकात में भी बेहतरी देखने में आएगी। इनसे वाबस्ता अगर कोई काम होंगे तो वो भी इनसे ज़रूर आप मदद हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा इस अशरे का ये वक़्त आपके अंदरूनी सफ़र के लिए भी जाने को ज़ाहिर कर रहा है। तालिब इल्मों की तवज्जो भी तलीम की तरफ खासी बढ़ती हुई नज़र आती है और तलीमी मैदान में अच्छी कारकर्दगी दिखाते हुए नज़र आ रहे हैं। वो अफराद जो रिश्ते की तलाश में हैं, एक अच्छे और बेहतर रिश्ते के लिए कोशिश कर रहे हैं, अल्लाह के फजल करम से कि इनको अच्छा और बेहतर रिश्ता मिलता हुआ नज़र आता है। इसी तरह वो अफराद जो मंगनी निकाह के हवाले से तारीख फाइनल करना चाह रहे हैं या रसूमात की अदायगी करना चाह रहे हैं तो इस अशरे की 26 और 27 तारीखें आप लोगों के लिए बड़ी बेहतरीन रहने वाली हैं। ये आने वाली ज़िंदगी में भी अल्लाह के फजल करम से खुशियाँ लेकर आएगी। इसके अलावा वो अफराद जो विरासती मामलात या विरासती मसाइल का हल चाहते हैं, इनको भी चाहिए कि इस अशरे के वक़्त के दौरान ज़रूर कोशिश कीजिएगा। अल्लाह के फजल करम से ये मामलात भी फ़ैसले कुन शक्ल की तरफ बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। इस अशरे के वक़्त के दौरान आपको अपनी सेहत के मामलात के हवाले से फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत है क्योंकि ये वक़्त आपकी सेहत में ख़राबी लाता हुआ नज़र आ रहा है। इन दिनों में आप औलाद के मामलात की तरफ कोई ख़ासी तवज्जो देते हुए नज़र नहीं आ रहे और ये वक़्त ऐसी सूरत हाल की निशानदेही भी कर रहा है कि जब आपके घरेलू मामलात में कुछ ख़राबी भी वाक़या होती हुई नज़र आ रही है। वो ख़वातीन जो औलाद की ख्वाहिश रखती हैं, इस अशरे के वक़्त के दौरान इनकी भी ये ख्वाहिश हकीकी शक्ल लेती हुई नज़र नहीं आ रही। इसके अलावा एक और बात आपको बताता जाऊँ कि वो अफराद जो नौकरी के सिलसिले में या कारोबार के सिलसिले में सफ़र करने के बारे में सोच रहे हैं, ये सफ़र इन मामलात के हवाले से आप लोगों के लिए करना इतनी कोई मस्बत सूरत हाल की निशानदेही नहीं कर रहा। इस अरसे के लिए एक वजीफ़ा आप लोगों को बता रहा हूँ, वो है सूरह इब्राहीम की आयत नंबर 41। 21 मरतबा पढ़नी है आपने रोज़ाना और अपने मामलात में बेहतरी के लिए दुआ करनी है। इसके अलावा इस अशरे के दौरान हस्ब तौफीक गुड़ बतौर सदक़े के तौर पर देना है। किसी भी मस्बत काम का आगाज़ करना चाहें तो इस अशरे की 21 और 31 मार्च की तारीखों का आप लोगों ने इंतखाब करना है। आप और जद्दी वाले अफराद ज़िंदगी किसी मामले के हवाले से ज़ाती मुशावरत चाहते हो, नेचुरल जेमस्टोन खरीदना चाहते हो तो हमारे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। अगर टिकटॉक पर हमारी ये वीडियो देख रहे हैं तो कॉन्टैक्ट डिटेल आपको बायो में से मिल जाएंगी। बुर्ज जद्दी वालों के लिए अब तक इतना ही। अल्लाह हाफिज़। अब आपको बयान करते हैं बुर्ज दिल्लू के बारे में कि इनका 21 से 31 मार्च का यशरा इल्म नजूम की रोशनी में क्या कुछ बयान करने जा रहा है। वो अफराद जो 20 जनवरी से 18 फरवरी की तारीखों में पैदा हुए हैं वो बुर्ज दिल्लू यानी एक्वेरियस के तहत आते हैं। इसके अलावा वो अफराद जिनको अपनी दुरुस्त तरीके पैदाइश मालूम नहीं है मगर उनके नाम का आगाज़, नाम का पहला हरफ सीन शीन स्वाद से डाल टे से शुरू होता है तो वो भी बुर्ज दिल्लू यानी एक्वेरियस के तहत आते हैं। मुलाज़ा पेश अफराद की बात की जाए तो इस अशरे का ये वक़्त आप लोगों के लिए खासा बेहतर रहने वाला है। ख़ास तौर पर इस अशरे की 26 और 27 तारीख के वक्त के दौरान आपको मुलाजमत के हवाले से कोई खुशखबरी भी सुनने में मिल सकती है। यहाँ तक कि वो अफराद जो तब्दीली नौकरी की ख्वाहिश रखते हैं, तब्दीली नौकरी के लिए कोशिश करना चाहते हैं या वो अफराद जो रोज़गार की तलाश में हैं, उनको भी चाहिए इस अशरे के वक्त को ज़रूर यूटिलाइज़ कीजिएगा। अल्लाह के फजल करम से रोज़गार का सबब बनता हुआ नज़र आएगा। इसके अलावा वो अफराद जो एक अच्छे और बेहतर रिश्ते की तलाश में हैं, ये वक्त उनके लिए भी खुशखबरी की निशानदेही कर रहा है। अल्लाह के फजल करम से इस अशरे के वक्त के दौरान आपको रिश्ते की कोई ऑफ़र आती हुई नज़र आ रही है। ये ऑफ़र आपको अपने कज़नों की तरफ से या हमसायों में से भी मिल सकती हैं। कारोबारी अफ़राद की बात की जाए तो ये वक़्त कारोबारी मामलात के हवाले से अच्छी सूरत हाल की निशानदेही कर रहा है। लेकिन इस अशरे के वक़्त के दौरान कारोबार को बढ़ाने के हवाले से, कारोबार की एक्सपेंशन के हवाले से या कारोबार के आगाज़ के हवाले से इतनी कोई मस्बत सूरत हाल की निशानदेही नहीं हो रही। इसके साथ ही साथ इन दिनों में अपनी ख्वाहिशात को हकीकी शक्ल देने के हवाले से भी भरपूर कोशिशों में मसरूफ़ नज़र आते हैं। ये वक़्त आपके छोटे बहन भाइयों, बड़े बहन भाइयों से मेल मुलाकात की भी निशानदेही कर रहा है। इसके अलावा इस वक़्त के दौरान आप लोग अंदरूनी सफ़र के लिए भी जाते नज़र आ रहे हैं। और आपको बताता जाऊँ कि अगर रोज़गार के हसूल के लिए सफ़र करते हैं तो भी आपको इसके मस्बत नताइज मिलेंगे। बैरून मुल्क जाने के हवाले से, चाहे नौकरी के सिलसिले में जाना चाह रहे हों, चाहे इमिग्रेशन के लिए अप्लाई करना चाह रहे हों, ये वक़्त
اس حوالے سے اتنی کوئی مثبت صورتحال کی نشاندہی نہیں کر رہا۔ اگر آپ چلے بھی گئے یا چلے جانے کے حوالے سے کوششیں کر بھی لیں تو آپ کو ان کے حوالے سے مشکلات درپیش رہیں گی۔ اس عشرے کے وقت کے دوران آپ کو چاہیے کہ اولاد کے ساتھ اپنے رویے میں مثبت تبدیلی رونما کریں۔ اس کے علاوہ اس عشرے کے وقت کے دوران آپ سیر و تفریح، گھومنے پھرنے کا پلان تو بنائیں گے لیکن جانا نہ ہو سکے گا۔ اس عرصے کے لیے ایک وظیفہ آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، وہ ہے سورہ یوسف کی آیت نمبر 64، 11 مرتبہ پڑھنی ہے آپ نے روزانہ، اور اپنے معاملات میں بہتری کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس کے علاوہ اس عشرے کے دوران حسب توفیق چینی بطور صدقے کے طور پر لازمی دیجیے گا۔ کسی بھی مثبت کام کا آغاز کرنا چاہیں تو اس عشرے کی 24 مارچ کی تاریخ آپ لوگوں کے لیے بہت مفید رہنے والی ہے۔ اس عشرے کے وقت کے دوران اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو ایک اچھی اور بہتر صحت سے واسطہ رہے گا۔ پچھلے کچھ عرصے میں کوئی چیز گم ہوئی تھی یا چوری ہوئی تھی تو وہ بھی آپ کو واپس ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ ان دنوں میں کسی بھی شخص کو ادھار رقم وغیرہ دینے سے گریز کریں، کیونکہ واپسی کے وقت وہ آپ کو تنگ کرتا ہوا، پریشان کرتا ہوا نظر آئے گا۔ برج دلو والوں کے لیے اب تک اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔ اب آپ کو بیان کرتے ہیں برج حوت یعنی پائسس کے بارے میں کہ ان کا 21 سے 31 مارچ کا یہ عشرہ علم نجوم کی روشنی میں کیا کچھ بیان کرنے جا رہا ہے۔ وہ افراد جو 19 فروری سے 20 مارچ کے عشرے کے دوران پیدا ہوئے ہیں وہ برج حوت یعنی پائسس کے تحت آتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ افراد جن کو اپنی درست طریقے پیدائش معلوم نہ ہو لیکن ان کے نام کا آغاز دال، چے ان دونوں حروف میں سے کسی ایک حرف سے ہو رہا ہو تو وہی برج حوت یعنی پائسس کے تحت آتے ہیں۔ اس عرصے کا یہ وقت ان برج حوت والے افراد کے لیے خاصی مثبت صورتحال کی نشاندہی کار ہے جو روزگار کی تلاش میں ہے، کیونکہ اللہ کے فضل و کرم سے اس عشرے کی خواکی پوزیشن ایسی ہے کہ اگر آپ لوگ کوشش کرتے ہیں تو کوئی شک نہیں آپ کا روزگار کا سلسلہ بن جائے۔ اسی طرح وہ افراد جو تبدیلی نوکری کی خواہش رکھتے ہیں اور اپلائی کرنا چاہتے ہیں، کوشش کرنا چاہتے ہیں، ان کو بھی چاہیے کہ ضرور کوشش کیجیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے فضل و کرم سے مثبت نتائج کی امید ہے۔ اس کے علاوہ وہ خواتین جو اولاد کی خواہش رکھتی ہیں ان کو بھی چاہیے کہ اس عشرے کے وقت کو ضرور یوٹیلائز کریں، خاص طور پر اس عشرے کے درمیانی یا عام کا وقت اس حوالے سے خاصا مثبت رہنے والا ہے۔ ازواجی معاملات کے حوالے سے بات کی جائے تو یہ وقت ان معاملات کے حوالے سے پریشان کن صورتحال کی نشاندہی کر رہا ہے، آپ کے آپسی تعلقات میں خرابی آتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اسی طرح وہ افراد جن کی کوئی رشتے کی بات چل رہی ہے اس کے بھی ختم ہونے کے واضح امکانات نظر آ رہے ہیں۔ وہ افراد جو کاروبار کے پیشے سے وابستہ ہیں ان کے کاروباری معاملات میں بہتری دیکھنے میں آئے گی، لیکن اس عشرے کا یہ وقت ایسی صورتحال کی نشاندہی نہیں کر رہا کہ جب آپ کاروبار کے سلسلے میں اندرون سفر کے لیے جائیں۔ اوورآل یہ وقت کاروباری معاملات، کاروباری صورتحال کے حوالے سے بہتر رہنے والا ہے۔ ملازمین کی طرف سے جو پریشانیاں درپیش تھیں اللہ کے فضل و کرم سے وہ بھی دور ہوتی ہوئی نظر آئیں گی۔ وہ افراد جو بیرون ملک جانے کی خواہش رکھتے ہیں، کوشش کرنا چاہتے ہیں، اس عشرے کے وقت کے دوران آپ لوگ خوشیوں میں مصروف نظر آتے ہیں اور آپ لوگوں کی ہر ممکن کوشش ہوگی کہ کوئی نہ کوئی کام بن جائے، کوئی نہ کوئی سلسلہ بن جائے، یعنی کہ یوں کہنا غلط نہ ہوگا کہ آپ بھرپور زور لگاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس عشرے کا یہ وقت آپ کے سیر و تفریح، گھومنے پھرنے کے لیے بھی جانے کو ظاہر کر رہا ہے۔ وہ افراد جو اسٹاک مارکیٹ، کرپٹو کرنسی یا دیگر ڈیجیٹل کرنسیز میں ٹریڈنگ کر رہے ہیں یہ لوگ بھی ان معاملات سے مالی فائدہ حاصل کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ وراثتی معاملات کے حوالے سے یہ وقت اتنی کوئی مثبت صورتحال کی نشاندہی نہیں کر رہا۔ وہ افراد جو مستقل بیماری کا شکار ہیں اس عشرے کے وقت کے دوران ان کو اپنی صحت کے حوالے سے بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ وقت آپ کے لیے پریشانی کی نشاندہی کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ وہ افراد جو عشق و محبت کے معاملات سے وابستہ ہیں یہ وقت ان کے بھی آپسی تعلقات میں بہتری لاتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس عرصے کے لیے ایک وظیفہ آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، وہ ہے سورہ فاتحہ کا 21 مرتبہ پڑھنی ہے آپ نے روزانہ، اور اپنے معاملات میں بہتری کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس کے علاوہ حسب توفیق گوشت بطور صدقے کے طور پر لازمی دیجیے گا۔ کسی بھی مثبت کام کا آغاز کرنا چاہیں تو اس عشرے کی 21 اور 26 مارچ کی تاریخیں آپ لوگوں کے لیے بہت بہتر رہنے والی ہیں۔ ہماری ایک ویڈیو کیسی لگی آپ کو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ برج حوت والوں کے لیے اب تک اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔